हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज का जो मैं रिएक्शन वीडियो लेकर के आई हूँ, बहुत ही जैसे टाइटल है जिस तरीके से, तो बहुत ही ज़बरदस्त बयान होने वाला है। तो वीडियो का टाइटल है, जुबान से ये बात कभी मत निकालना वरना अल्लाह ऐसी सज़ा देगा। वो तो आप समझ ही रहे हैं कि अगर ज़ुबान से हम गलत शब्द भी निकालेंगे तो हमारी जो सज़ा होगी क्या होगी। तो ये बयान है सैयद अनीमुल कादरी साहब जी का। तो गाइज़, इनके बयान वाकई में बहुत अच्छे होते हैं। और ज़ुबान हमारी एक ऐसी चीज़ है ना, ज़ुबान बहुत मतलब अच्छे काम भी करा देती है और बनते हुए काम भी बिगाड़ देती है। तो गाइज़, इस बयान को आइए चलिए सुनते हैं आखिर बयान में क्या है। और ये बयान मैंने लिया है राहे निजात प्लस चैनल से। तो आप इस चैनल पर जाके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अच्छे अच्छे से बयान सुनिए। हम भी सुनते हैं इस बयान को और कुछ सीखने की कोशिश करते हैं कि कुछ तो सीख मिलेगी। रोज़ाना दीनी मालूमात हासिल करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को आगे शेयर लाजमी करें। और जो नेमत पे शुक्र अदा ना करे, अल्लाह उससे नेमतों को छीन लेगा। बेशक, इसलिए नाशुक्री ना करो। अल्लाह फरमाते हैं वशकुरूली वला तकफुरून। तो अर्ज ये कर रहा था कि नेमत उससे जरूर छीनी जाएगी जो नाशुक्री करेगा। अपनी बात समेटते हुए अर्ज करूं, कुरान मुकद्दस में भी ये वाकया मौजूद है और हदीस पाक में भी ये वाकया मौजूद है, जिसको अपने अल्फाज के जामे में मैं पेश करना चाहता हूं। पूरा वाकया नहीं बताऊंगा, अपने मुराद के मुताबिक, उन्वान के मुताबिक से इशारा दूंगा। बनी इसराइल में एक शख्स था, उसका नाम था बलअमो बाऊर। उसको बलअम इब्ने बाऊरा भी कहा गया है। इतना वो इल्म वाला, इतना तकवे वाला, इतना परहेज वाला, इतना मुत्तकी था कि हमारे बुजुर्गों ने अपनी किताबों में लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसको इस्म आज़म भी सिखाया था। इस्म आज़म उसको अता किया गया था। और इस्म आज़म जब उसको दिया गया, इस्म आज़म कहते हैं अल्लाह के उस इस्म पाक को जिसको पढ़कर दुआ की जाए तो दुआ फौरन कबूल होती है। इस्म आज़म ही पढ़ करके फरिश्ते जमीन पर आते हैं और आसमान से जमीन पर आते हैं और जमीन से आसमान पर जाते हैं। इस्म आज़म की बरकतें ये बयान की गई है कि इस्म आज़म पढ़ के मुर्दे को ठोकर लगा दो तो उसको जिंदगी मिल जाए। बड़ी बरकत है इस्म आज़म की। अल्लाह ने उसको बलअम को इस्म आज़म भी बताया था। वो जो दुआ करता था उसकी कोई दुआ रद्द नहीं होती थी। किसी को भी दुआ करवाना होता उसके पास आते, उससे दुआ करवाते। उसकी कौम अल्लाह से गाफिल हो गई, उसकी कौम बिगड़ गई, जराइम में गिरफ्तार हो गई। वो दौर अल्लाह के पैगंबर, अल्लाह के कलीम हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम का दौर था। अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि मूसा जाओ और वो कौम बिगड़ गई है उस पर जा करके हमला करो और जिहाद करो और उस कौम को कैफरे किरदार तक पहुंचाओ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया, 1 लाख से जायद का लश्कर तैयार हुआ, नौजवान बनी इसराइल के, और उस कौम पर हमला करने के लिए चले। जब मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम के साथ उस कौम को सबक सिखाने के लिए जब उधर तशरीफ ले गए और आप एक जंगल में रुके हुए थे इंतजार में कि इनको नसीहत करें, ये नसीहत मान लें तो काम हो जाएगा, वरना इनके साथ फिर जिहाद किया जाएगा। ऐसे में बलअम की कौम उसके पास आई और आने के बाद कहने लगी, बलअम देखो, तुम्हारी दुआ कभी रद्द नहीं होती, इसलिए तुम मूसा और उनकी कौम के लिए बद्दुआ करो कि उनकी कौम और मुआज़ल्लाह मूसा हलाक हो जाए। उसने कहा, नहीं, अल्लाह के नबी के लिए और हक के लिए लड़ने वालों के लिए मैं बद्दुआ नहीं कर सकता। मना किया उसने। उसकी कौम जानती थी कि इंसान एहसान का बंदा है, तो बलअम के आसपास उन्होंने तोहफे ताहिफ का एक ढेर जमा कर दिया और उसको इतने तोहफे ताहिफ से नवाजा कि बलअम के पास तोहफे ताहिफ का ढेर लग गया।
پھر قوم نے کہا بلعم ہماری ہلاکت قریب نظر آتی ہے، تم موسیٰ اور اس کی قوم کے لیے بد دعا کرو۔ اب اس نے استخارہ کیا، استخارے میں منع آیا، لیکن چونکہ وہ پیسے تحفے تحائف قبول کر چکا تھا تو وہ بدبخت اپنی سواری پر بیٹھا اور موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کے لیے بد دعا کرنے کے لیے پیسوں کی لالچ میں آ کر وہ پہاڑی کی طرف گیا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ جب وہ اپنی سواری پہ بیٹھ کر نکلا تو جب وہ اس پہاڑی پہ جا رہا تھا جہاں کھڑے رہ کر اس نے بد دعا کرنی تھی تو اس کی سواری بیٹھ جاتی تھی، آگے نہیں بڑھتی تھی، اور ادھر جب وہ دوسرا رخ کرتا تو اس کی سواری چلنے لگتی تھی۔ یعنی سواری بھی نہیں چاہتی تھی کہ اللہ کے نبی اور حق والوں کے لیے بد دعا کی جائے۔ بالآخر جب اس نے دیکھا کہ سواری اس کا ساتھ نہیں دیتی تو وہ پیدل ہی چلا گیا، قوم اس کے ساتھ گئی، اس نے ہاتھ اٹھا دی، ہاتھ اٹھائے اور جب اس نے بد دعا کرنا شروع کیا حضرت موسیٰ اور ان کی قوم کے لیے، تو جب وہ موسیٰ علیہ السلام کا نام لیتا، موسیٰ علیہ السلام کی جگہ اس کا اپنا نام اس کی زبان پر آتا، اور جب موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا نام وہ لیتا تو قوم موسیٰ کی بجائے اس کی اپنی قوم کا نام اس کی زبان پہ آتا۔ قوم کہتی کیا کر رہے ہیں بلعام؟ وہ کہتا ہے میں مجبور ہوں، جب موسیٰ کا نام لینا چاہتا ہوں بد دعا کے لیے تو میرا نام زبان پہ آتا ہے، اور اس کی قوم کا نام لینا چاہتا ہوں تو تمہارا نام آتا ہے۔ وہ رونے لگا۔ قرآن نے بیان کیا اس کی زبان اس کے سینے پہ لٹک گئی۔ اسم اعظم بزرگوں نے لکھا کہ وہ بھول گیا۔ اللہ نے فرمایا کتے کی طرح اس کو کتے کی مثال دی گئی۔ اللہ نے فرمایا اس کی زبان کتے کی طرح لٹک گئی سینے پر۔ اسم اعظم بھول گیا، ذلیل ہو گیا، دنیا بھی تباہ ہوگی، آخرت بھی برباد ہوگی، دنیا بھی تباہ اور آخرت بھی برباد۔ یہی ہمارے عنوان کا حصہ ہے۔ اب دھیان سے سننا، ایک ایسا بندہ جس کو اللہ نے اسم اعظم سکھایا ہو، ایک ایسا بندہ جس کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی ہو، ایک ایسا بندہ جو مشہور ہو، بڑے بڑے لوگ اس کے پاس دعائیں کروانے کے لیے آتے ہو، آخرکار اس کو زوال کیوں آیا؟ قرآن میں اس کا قصہ، اس کا واقعہ بیان کیا گیا کہ کتے کی طرح اس کی زبان لٹک گئی۔ حدیث پاک میں اللہ کے رسول نے بیان فرمایا کتے کی طرح اس کی زبان لٹک گئی، سب چھن گیا اس کا۔ کہاں تو وہ عزتیں تھی کہ لوگ اس سے دعائیں کروانے آتے تھے، اور کہاں وہ ذلت کی جہنم کا کتا بن گیا، جہنم کا ایندھن بن گیا۔ مفسرین فرماتے ہیں اس سے جو اتنا بڑا منصب دے کر اس کو ذلیل کیا گیا، اس کے پیچھے ایک ہی وجہ تھی، یہ کہ اللہ نے اس کو جو نعمتیں دی تھی ان نعمتوں کا اس نے کبھی شکر ادا نہیں کیا تھا۔ بس اس کے پاس شکر والی زبان نہیں تھی، اس لیے اللہ نے اس سے نعمت چھین لی۔ آج لوگوں کو بولو کیسے ہو، نہیں حالات اچھے نہیں، کچھ اچھا نہیں ہے، کاروبار اچھا نہیں، اللہ کے بندو کم سے کم الحمدللہ تو کہہ دیا کرو، الحمدللہ رب العالمین تو کہہ دیا کرو۔ اس لیے کہ اگر حالات اچھے نہ ہوئے، صحت اچھی نہ ہوئی، کچھ اچھا نہ ہوا، پھر بھی اگر بندہ اللہ کا شکر ادا کرے تو شکر کی برکت سے اللہ اس کے حالات کو بہتر بنا دیتا ہے۔ تو گائز واقعی میں بہت ہی سندر سا، بہت ہی پیارا سا بیان تھا۔ صحیح بات ہے کہ ہماری زبان سے اگر کوئی کسی کے لیے برا سوچو تو اس کو کبھی برا مت کہو۔ اگر آپ کو کوئی برا کہہ رہا ہے تو آپ اس کے لیے شکریہ ادا کریے کہ اللہ تیرا شکر کہ جو وہ میرے لیے ایسا کہہ رہا ہے۔ تو کوئی نہیں، اللہ پاک سب دیکھتے ہیں، کسی کے لیے برا نہیں کرنا چاہیے۔ ایک زبان ہی ہے جو کیسے کیا کروا دیتی ہے، اور آپ پاس جو بھی ہے کھانے کے لیے، پہننے کے لیے، آپ بیمار ہو چاہے کچھ بھی ہو تو اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ پاک نے آپ کو اس قابل دیا ہے کہ سب کچھ اچھا ہو رہا ہے، سب کچھ صحیح چل رہا ہے۔ تو اللہ کا شکریہ ہمیشہ اینی ٹائم اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ انہوں نے ہمیں یہ اتنی خوبصورت سی زندگی دی ہے۔ یہی سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ کی دی ہوئی زندگی کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ الحمدللہ رب العالمین۔ واقعی میں بہت ہی پیارا سا بیان تھا۔ آپ کو یہ بیان کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔